لکھنؤ میں احسن اقبال کو گرفتار کر لیا گیا۔ نیب ترجمان کے مطابق احسن اقبال کو ناروال اسپورٹس کمپلیکس کیس میں گرفتار کیا گیا۔ احسن اقبال راولپنڈی نیب کے روبرو پیش ہوئے تھے۔ ایل این جی اسکینڈل، اسلام آباد ہائی کورٹ میں مفتا اسماعیل کی ضمانت منظور۔ عدالت کا لیگی رہنما کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم۔ 1 کروڑ روپے کے ضمانتی مچل کے جمع کرانے کی ہدایت۔